السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں وکی بابا. آج ہم جا رہے ہیں قادر پور بابا ساڑی والی سرکار پر حاضری دینے، وہاں پر چادر چڑھانے کے لیے، اور مولا علی علیہ السلام کی ولادت کی خوشی میں وہاں پر بہت بڑا جشن ہوتا ہے. اور ہم ہماری جو سربراہی کر رہے ہیں نائب احسان قریشی، حضرت سید نوری سلطان قادر بخش امدانی، یہ مشہور بابا ساڑی والی سرکار کے نام سے ہیں. یہ تلگنگ سے 35 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور چکوال سے 85 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. یہ چکوال سے تقریباً دو سے ڈھائی گھنٹے کا سفر ہے، کیونکہ راستہ تھوڑا سا خراب ہے. تلگنگ سے تقریباً ایک گھنٹے کے فاصلے پر ہے. یہ جو ہم راستے میں جا رہے ہیں یہ بلکسر والا راستہ ہے. یہ میرے ساتھ سعید بھائی ہیں، یہ بھی ہمارے ساتھ شریک سفر ہیں. یہ ان کا بیٹا رافع ہے. ہم اب پہنچ چکے ہیں قادر پور لنگر خانے میں. یہ احسان قریشی صاحب ہیں، 30 سال سے بابا جی کے جشن پر آ رہے ہیں. میرا یہاں پر پہلی دفعہ آنے کا آیا ہوں میں، اس سے پہلے جشن پہ میں نہیں آیا. آئیے آپ کو جشن دکھاتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ بابا جی کی دربار کی طرف جا رہے ہیں چادر چڑھانے کے لیے، اور وہاں جا کر مٹھائی تقسیم کی جائے گی.
اب ہم بابا جی کے دربار پر پہنچ گئے ہیں اور چادر چڑھوائی کی رسم ادا کی جائے گی. جیسا آج کی ویڈیو میں آپ نے دیکھا حضرت سید نور سلطان شاہ قادری بخش ہمدانی بابا جی کا دربار ایسی اچھی ویڈیو بنا کروں گا اور آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا انشاءاللہ. آپ میرے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں. والسلام علیکم.